السلام علیکم فرینڈس، سو دھابیہ کی ایک بہت اچھی کمپنی کی طرف سے زبردست جابز آئی ہیں، سیلری پیکج بہت اچھا ہے، تمام تر ڈیٹیلز آپ سے اس ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہا ہوں، ویڈیو کو آپ نے آخر تک ضرور دیکھ لینا ہے۔ یاد رکھیے گا، جو اپلائی کرنے کا طریقہ کار ہے وہ مکمل اے ٹو زیڈ میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ علم کیریئر ڈاٹ کام گوگل کروم میں سرچ کریں، اور جیسے آپ سرچ کریں گے آپ کے سامنے بہت ساری جابز آ جائیں گی، سعودیہ، دبئی، یونائٹیڈ اسٹیٹ، کینیڈا۔ سو دھابیہ سپر مارکیٹ جاب ویکنسی، اسکرول ڈاؤن کر رہے ہیں، واٹس ایپ گروپ ضرور جوائن کر لیں، واٹس ایپ گروپ جوائن کرنے سے آپ ہی کو فائدہ ہونے والا ہے۔ اور یہاں پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ سپر مارکیٹ جابز ہیں، اسی کے نیچے نمبر ڈیسک کیے گئے ہیں، اس ویب سائٹ پہ وزٹ کریں، آپ کو یہاں پہ علم کریں ڈاٹ کام پہ، اور یہاں پہ یہ تمام ڈیٹیلز مل جائیں گی، اور نیچے اسی کے نمبر مل جائیں گے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، مزید ڈیٹیل پوچھ سکتے ہیں۔